नाज़रीन प्रोग्राम एक दफ़ो ॿीहर मूंखे भलीकार मूंखे एवार्ड न ॾियो बल्कि मुंहिंजे सिंधु दरिया खे बचायो। सिंधु दरिया मुंहिंजी सकाफ़त मुंहिंजे रिवायतुनि जो अमीन ऐं मुंहिंजे रोज़गार जो ज़रियो आहे। सिंधु दरिया जी तबाही हिन क़ौम जी तबाही आहे, हिन तारीख़ जी तबाही आहे, हिन पूरे खिते जी तबाही आहे। इहे लफ़्ज़ आहिनि उन मज़ामती ऐं यगाने सराइकी शाइर डॉक्टर अशू लालजा जंहिं इहो लफ़्ज़ चई सरकारी एवार्ड कमे फ़न जेको आहे उन वठण खां इनकार करे छॾियो आहे। हिते आम तासुर इहो आहे त इन्हनि एवार्ड वठण लाइ त शाइर ऐं अदीब सिफ़ारिशूं कराईंदा आहिनि, बल्कि हीअ को किरदारु आहे, हीअ यगानो किरदारु आहे, को दरिया जी तबाही खे ॾिसंदे एवार्ड वठण खां इनकार थो करे, त उनजो सबबु कहिड़ो आहे ऐं दरिया सां हिन जी कुर्बत जो कहिड़ो सबबु आहे। प्रोग्राम जे हिन में ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन असांखे जॉइन कयो आहे उहो यगानो ऐं फ़क़ीर अलस्त शाइर डॉक्टर अशू लाल फ़क़ीर। डॉक्टर अशू लाल फ़क़ीर प्रोग्राम में खुश आमदीद। तो बाकी मैं ईमानदारी से ये समझता हूँ जी अपने तमाम तलवतनों से जी, उसमें बलोच भी हैं, सिंधी भी हैं, उसमें पठान भी हैं, उसमें कोटवारी भी हैं, उसमें पंजाबी दोस्त भी हैं, उसमें मतलब तमाम लोग जी जितने भी तलवतनी हैं, हम ये चाहते हैं कि भी इस मुल्क को जो खतरा लाक है जी वो तमाम तर वसाइल के बावजूद इसको खतरा लाक क्यों है। सही। तो शाबाश इनाम एक शाबाश होती है, एक अवार्ड जो है एक आपकी अप्रिसिएशन होती है, आपकी एक्सेप्टेंस होती है जी, तो वो आपके पूरे काम की होती है। जी मेरा काम मैंने अपनी यूथ से लेके माशाल्लाह के दिनों से लेके जी, और अब मैं उम्र रसीदा इंसान हूँ, लेकिन मैं अब तक भी वैसे ही महसूस करता हूँ कि मेरी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, लिटरेरी तौर पे मेरी जिम्मेदारियाँ हैं जिसको हम लिटरेरी एक्टिविज्म कहते हैं जी, तो मैं पिछले 40 साल से कर रहा हूँ। अब मैं पीपल्स पार्टी का एक जिम्मेदार ओहदेदार हूँ जी और सराइकी वसीयत की नुमाइंदगी करता हूँ। जी, मेरे साथ मेरे तमाम दोस्त शायरों की लिखारियों की एक अक्सरियत है जी जो ईमानदारी से समझती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो नैरेटिव है जी वो इस मुल्क को बचाने की कोई कोशिश हो सकती है। बाकी जो स्टेट नैरेटिव है वो चाहे आप नसीम हिजाजी का दास्तान मुजाहिद उठा लें या तुगरल टाइप नैरेटिव की जो जलगार है जी, इसको आप देख लें जी और उस निसाब को देख लें जो ये स्टेट हमारे बच्चों को पढ़ाकर उनका दिमाग गायब करना चाहती है जी। तो मैं समझता हूँ ये ब्रेन रॉबरी और ये सारे का सारा जो प्रॉब्लम हो रहा है तो इस जहालत के हाथों में कैसे इनाम ले सकता हूँ। मेरा इनाम तो मेरा काम है और मेरे काम के बड़ा थीमेटिक काम है जी कि मैं अब लोग तसव्वुफ पे यकीन करता हूँ, मैं कबीर पे शाह हुसैन की बात को मानता हूँ, बुल्ले शाह की मानता हूँ, शाह लतीफ़ को अपना गुरु समझता हूँ, जितने भी सूफी शायर हैं, ख्वाजा फरीद सही हैं जी, जितने भी हैं, नूशा बुखारी सही हैं, जो जितने भी लोग हैं उन्होंने अपनी मदर टंग्स में अपना नैरेटिव बांध दिया है। उनका नैरेटिव इस बड़ा सिंपल नैरेटिव है कि भी इंसान दोस्ती होनी चाहिए जी, कोई हारमोनी होनी चाहिए, बंदे को आर्टिस्टिक होना चाहिए जी, वो नाचने वाला गाने वाला कोई फनकार होना चाहिए जी। अच्छा तो डॉक्टर एक्चुअली अच्छा डॉक्टर साहब ये तो आपने बिल्कुल एक बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि एक शायर अदीब एक लिखारी के लिए सबसे बड़ा अवार्ड तो अवाम का है, वो अवाम उसको पढ़ती है और जो अवाम अवार्ड देती है, जो अवाम जो उससे बढ़कर तो कोई अवार्ड नहीं है। लेकिन आपने ये जो फ़न कमाल अवार्ड लेने से इनकार किया उसकी बड़ी वजह जो आप बता रहे हैं वो दरिया है, क्योंकि दरिया बड़ी वजह इग्नोरेंस है। इग्नोरेंस जब स्टेट इग्नोरेंट हो जाती है जी तो देन एक फाशिस्टिक सेलेक्टेड स्टेट जो है जी, फाशिस्टिक सेलेक्टेड स्टेट जो है जी जब अगेंस्ट कल्चर हो जाती है, आर्ट हो जाती है और फिर वो ऐसे प्रो टेररिज्म एक नैरेटिव को या एक जंगजू नैरेटिव जो होता है ठीक है उसको परवान चढ़ाती है, ठीक है, तो उससे हमारे दिमाग जो है बच्चों के चोरी हो रहे हैं। ठीक है, तो मैं काफी अरसे से ये बात बार बार कह रहा हूँ ठीक है, कि हम इस जबरी जो जहालत का निसाब है इसको हम नहीं मानते। बिल्कुल सही। पाकिस्तान के तमाम बच्चों को उनकी मादरी जबानों में तालीम दी जाए, बिल्कुल सही, ये हमारा नैरेटिव है। ठीक है, ये अवामी नैरेटिव है, ये अवामी नैरेटिव है और यही पब्लिक नैरेटिव है और जिसकी आप तर्जुमानी भी कर रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहब मेरा सवाल ये है कि ये जो दरिया से कुर्बत है आपकी, ये जो दरिया से प्यार है, मोहब्बत है, अकीदत है, इसका सबब क्या है? मैं मतलब दरिया एक तो बुनियादी वजह होती है कि जो आपकी जगह होती है, जो आपका घर होता है जी, वो आपको बहुत प्यारा होता है, पहले आपका घर होता है जी। तो मैं सिंध किनारे ही पैदा हुआ, मेरा बचपन उसके साथ खेलते हुए गुजरा
ان ڈالفنس کے ساتھ، ان سارنگس کے ساتھ، ان پونجوں کے ساتھ، جی اس کے پوری کی پوری کہان ہے. جی وہ ایک صرف دریا نہیں ہے. جی بالکل اب ریٹن ڈاکومنٹ میں تو اس کو دیوتا کہتے ہیں. بالکل صحیح. تو میں نے اس کو اپنے تھیم کا حصہ بنا کہ وہ اب پانی دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی ماحولیات ایکو جو ہے دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی اور ہمارا تو بہت زیادہ شدید ہے جی کہ ہمیں اس کو حل کرنے میں ریاست کو مدد نہیں کرتی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مطلب اس ریاست کو بچانے کے لیے ناکافی ہے. جب تک آپ کلچر کی، آرٹ کی پرورش نہیں کریں گے تو آپ کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ کوئی پروگریس یا روشن خیال سیاست. صحیح. جب تک پروگریسو روشن خیال طلبتنی سیاست وجود میں نہیں آتی ہے ٹھیک ہے تو اس وقت تک لوگ بیانیہ مطلب کیسے ہوگا. یہ تو اوپر سے مسلط ہو رہا ہے. بالکل صحیح. اور یہ بدھ کی دربودگی کرتے جا رہے ہیں کہ اب ہم صدارتی نظام کر لیں گے، صحیح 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 اب ہم مجلس شورا لے آئیں گے. صحیح ہے. تو پرو ٹیررزم یہ نیریٹو اٹ از نو مور. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ پیشے کے حساب سے ڈاکٹر ہیں، لیکن آپ کی ادب اور شاعری اور جو لکھنے پڑھنے کا کام ہے وہ آپ کے جو ہے وہ طبیعت میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ سیاسی کارکن ہیں، آپ مزاحمتی شاعر بھی ہیں. تو اس تمام تر چیزوں کو ملا کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سندھو دریا کی تباہی ہو رہی ہے اس میں سب سے اہم مسئلے کیا ہیں؟ سندھو دریا کو سب سے اہم درپیش مسائل کیا ہیں؟ کیسے بچایا جائے اس کو؟ اس کو مطلب سیاسی وجوہات میں زیادہ نہیں جانا چاہتا کہ 1960 کے بعد ہم نے جو ایک معاہدہ کیا تھا جی دریا بیچنے کا، جی ٹھیک ہے نا جی، اس میں ہم نے راوی بیچ دیا، بیاس بیچ دیا، سترو جس کو ساگر کہتے تھے بالکل صحیح، اس کو بیچ دیا، اور ہم نے انحصار کیا ایک دریا، وہ سندھو مہان دریا تھا. جی یہ سب کی ضرورتیں پوری کرے گا. جی اور یہ ضرورتیں پوری کر سکتا تھا اگر ہم اعتدال سے اور تمیز سے اس کو ہینڈل کرتے. ہم نے 1960 کے بعد پے در پے اس پہ بند باندھنا شروع کر دیا، جس سے ڈاؤن سٹریم پانی جو ہے وہ بہت شدید حد تک خطرے سے دوچار ہو گیا. جو ڈیلٹا 200-250 کلومیٹر کے اس پہ وہ گرتا تھا، وہ ڈیلٹا سکڑ گیا، 20-25 کلومیٹر پہ آ گیا، تو وہ سارا بر بیابان ہو گیا سارا. تو اور دریا کے ساتھ جڑی ہوئی جو لوگ ہیں، جو کیار ہیں، جو مہانے ہیں، جو مطلب منگ ہے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں، تو وہ ان لوگوں کا روزگار اسی سے جڑا ہوا ہے جی کہ وہ ٹوکرے بناتے ہیں، ٹوکرے بیچتے ہیں، مچھلی پکڑتے ہیں، مچھلی بیچتے ہیں. جو یہ سارے منصرے ہیں بے روزگار ہو گئے ہیں. تو اسٹیٹ نے کوئی نوٹس نہیں، پانی کو باندھ دیا، دریا نیچے سمندر اب چڑھ رہا سمندر. تو میں لٹریچر ایکٹیویزم میں جہاں جاتا ہوں یہی کہتا ہوں کہ سمندر چڑھ رہا ہے. سمندر آہستہ آہستہ اوپر چڑھنا شروع ہو گیا ہے. جی اور اس کی تباہی تو ہمیں ڈیلٹا کی نظر میں آتی ہے کہ یہ انڈس ڈیلٹا جو ہے وہ پورا تباہ ہو رہا ہے. سندھ کے دو بڑے اضلاع ٹھٹا اور بدین کی ہزاروں ایکڑ زمین جو ہے وہ سمندر نگل چکا ہے. اس پہ بہت ساری ڈاکومنٹریز بنی ہیں، لیکن ہم اپنی پارٹی کی طرف سے اور کلچرل ونگ کی طرف سے ایک وائٹ پیپر لا رہے ہیں اس ڈیلٹا کی تباہی آخر کیوں ہوئی. بالکل صحیح. کون سے سیاسی وجوہات تھے، کون سی وجہ تھی جس سے یہ ڈیلٹا تباہ ہو گیا اور سمندر کو یہ دھکیلنے کے قابل نہیں رہا. سندھو اتنا کمزور اور ویک ہو گیا. اس کے پرندوں کو ہم مار دیتے ہیں، ہنسوں کو مار دیتے ہیں، پوجوں کو مار دیتے ہیں، بلّڑ نظر آتی ہے اس کو مار دیتے ہیں. تو ہم جو وارئر سائیکی ہے، جو جنگجو سائیکی ہے، اس جنگجو سائیکی نے ہمیں بہت، یہ کسی نیریٹو کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے. اسٹیٹ کے اپنے کسی نیریٹو کی وجہ سے یہ پیدا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ایک مرتبہ پھر ہم آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بالکل کی جو کیسٹ چل رہی ہے بالکل اس کو جب تک ریوائنڈ نہیں کیا جاتا ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا پورا ملک تمام ایکو سمیت، تمام آرٹ سمیت، تمام کلچر سمیت اور سیاست سمیت خطرے سے. جی بالکل یہ تو آپ بالکل وجہ فرمائیں. ڈاکٹر صاحب ایک مطلب پھر آتے ہیں ادب اور مزاحمت پہ. ایک عام تاثر یہ بھی ہے کہ اس وقت کیونکہ یہ مزاحمتی ادب تھا، جو مزاحمتی جو تحریکیں ہوتی تھی، جو باغی تحریکیں ہوتی تھیں، وہ اس خطے میں ختم ہو چکی ہیں. وہ ماضی کی کہانی، ماضی کا داستان بن چکی ہے. آپ ایک شاعر کے حساب سے، ایک سیاسی کارکن کے حساب سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا واقعی اب مزاحمت کا دور ختم ہو چکا ہے یا اب بھی مزاحمت ہو رہی ہے؟ مزاحمت کی بہت ساری شکلیں ہیں. وویکانند کا خیال ہے کہ آپ زندگی میں جو بھی کام کرتے ہیں وہ مزاحمت ہے. یہ اچھی بری اور اس کے اور معنی ہے کہ مزاحمت کس طرح کی ہوتی ہے. ہم انقلاب کے دنوں میں مزاحمت اور طرح سے کرتے تھے.
ٹھیک ہے جی تو اس کی تربیت ہوتی تھی. اب انقلاب از اوور آلسو, تو پھر نیشنلزم نے تربیت کرنی شروع کر دی کہ مزاحمت کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایکچولی مزاحمت کو دوبارہ ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. اس کو مزاحمت صرف آج ڈانگ سوٹا اٹھانے کا نام نہیں ہے. بالکل صحیح. ڈانگ سوٹا اٹھانے کا نام بالکل مزاحمت نہیں ہے. یہ جو کلچر ہے جی اور یہ جو پوئٹری ہے جی اس پہ میں کہتا ہوں کہ یہ موومنٹس ختم بھی ہو جائیں. جی اروندھتی رائے کون سے نیشنلزم سے یا اس سے جڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اس کی زبان, اس کی بات تو پوری دنیا سنتی ہے. ٹھیک ہے. ہندوستان نہیں سنتا نا اس کی زبان, بالکل صحیح. بھارت نہیں سنتا. ٹھیک ہے. لیکن اس کی زبان پوری دنیا سنتی ہے. ٹھیک ہے. اگر ہماری زبان مطلب ہماری اسٹیٹ نہیں سنتی ہے تو ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں ٹھیک ہے ہم کیسی اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں جو ہمارے عتیت کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک. اس کو پولیٹیکلی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ کیونکہ یہ اتنا بڑا موضوع ہے, پھر دریا, پھر ادب, پھر سیاست, یہ تو پھر بغاوت, یہ تمام اتنے موضوع ہیں کہ اس کے لیے ٹائم جو ہے پھر ہمارے پاس جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر ہماری مجبوری بن جاتا ہے. تو اس وقت ٹائم میرے پاس بہت محدود ہے. میں مختصراً, کیونکہ ہم پروگرام کے بالکل لاسٹ حصے میں مختصراً چاہوں گا کہ جو سندھو دریا کے اوپر سے سندھو دریا کے حوالے سے جو آپ کی شاعری ہے, اگر وہ آپ ہمیں اور ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا گنگنا کے بتا دیں تو ہمارے ناظرین کو اس سے لطف اندوز ہوں گے. اس میں ایک سٹوری ہے جی, دی مرڈر آف سوان. جی ہنس کتھا ہے ایک. جی وہ کتھا ہنس مجھے یاد ہے, باقی مجھے یاد نہیں رہتا. جی پلیز, جی پلیز. جو اس کا ایک جو اس کا پہلا جو ٹکڑا ہے وہ مجھے یاد ہے. جی وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں. جی پلیز. کوئی جھیڑا آئی جندا انت ہویا, کوئی بسوں آئی جڑی رہ نہیں گئی. اساں کہاں کالے کتاں ہون دا اتبار بنجا کے بیٹھے ہیں. واہ. کہڑے پار دی آنکھوں ذکر ہیں, ہاں اروار بنجا کے بیٹھے ہیں. ایک بستی نہیں, دو بستیاں نہیں, 100 شہر بنجا کے بیٹھے ہیں. کتاں ہرے بھرے انہاں بیلیاں دے سردار بنجا کے بیٹھے ہیں. نی سدھ پوندی سونا سندھ سائیں, تھے ہنس جدا کیویں پاڑیاں. تھینک یو. بہت مہربانی, بہت شکریہ ڈاکٹر ایشو لال فقیر سائیں, بہت شکریہ. ناظرین عوام تفصیلی ڈاکٹر ایشو لال فقیر جو فقیر جی ॻाल्हि ॿुधी दरिया जे हवाले सां, उन जे एवॉर्ड वठण या इनकार वारी जेको मज़ामती पासो आहे उन जे हवाले सां. हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते थो पहुचे. असद मुमताज़ रिखणी इजाज़त. सदाईं गॾु.